باپ اور بیٹے روح القدس کے نام میں آمین۔ خداوند یسوع مسیح کے عظیم اور پوتر نام میں، جو صلح سلامتی امن کا شہزادہ اور منجی عالمین ہے، آپ سب کی سلامتی ہو۔ ہم منجی عالمین خداوند یسوع مسیح کی ولادت مبارکہ کے مقدس ماہ دسمبر کو خوش آمدید کہتے ہیں، کیونکہ یہ مہینہ خداوند یسوع مسیح کی ولادت کا مہینہ ہے، اور یہ بنے نوع انسان کے لیے بڑا اہم اور مقدس ماہ ہے، جس میں خداوند یسوع مسیح اس دنیا میں تشریف لائے اور خدا نے اپنے بیٹے یسوع مسیح کو اس دنیا میں بھیجا تاکہ جو کوئی خدا کی محبت یعنی خدا کے بیٹے یسوع مسیح پر ایمان لائے ہلاک نہ ہو بلکہ ہمیشہ کی زندگی پائے۔ اور یہ مہینہ خدا اور انسان کی ٹوٹی ہوئی رفاقت کی بحالی کا مہینہ ہے، خدا اور انسان کے میل ملاپ کا مہینہ ہے۔ تو میری دعا ہے کہ یہ بابرکت مہینہ آپ سب کی زندگیوں میں برکتوں کا سبب ٹھہرے، تاکہ آپ کرسمس کے سیزن میں اور اس بابرکت مہینہ میں پیغامات کو سن کر خداوند کی قربت حاصل کریں، اور یہ کرسمس اور یہ مقدس ماہ آپ سب کی زندگیوں میں خوشیوں اور برکتوں کا باعث ٹھہرے۔ خداوند آپ کے ساتھ ہو۔